أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل. قالوا إن يسرق فقد कहा अगर इसने चोरी की है तो यकीनन इसका भाई भी पहले चोरी कर चुका है यूसुफ फी नफ्सी तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये बात अपने दिल में छुपाए रखी وَلَمْ يُبْدِهَا لَهُمْ وَلَمْ يُبْدِهَا لَهُمْ اور اسے ان پر ظاہر نہ ہونے دیا اور اسے ان پر ظاہر نہ ہونے دیا قَالَ أَنْتُمْ شَرٌّ مَكَانًا قَالَ أَنْتُمْ شَرٌّ مَكَانًا دل میں کہا کہ تم تو کہیں زیادہ برے ہو دل میں کہا کہ تم تو کہیں زیادہ برے ہو الله أعلم بما تصفون والله أعلم بما تصفون اور اللہ اسے خوب جانتا ہے جو تم غلط بیانی کر رہے ہو اور اللہ اسے خوب جانتا ہے جو تم غلط بیانی کر رہے ہو قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا قالوا يا بھائی کہنے لگے اے عزیز بے شک اس کے والد بہت بوڑے ہیں بھائی کہنے لگے اے عزیز بے شک اس کے والد بہت بوڑے ہیں فخذ احدنا مکانا فخذ احدنا مکانا تو اس کی جگہ ہم میں سے کسی کو رکھ لیجئے إنا نراك من المحسنين إنا نراك من المحسنين بے شک ہم دیکھتے ہیں کہ آپ احسان کرنے والوں میں سے ہیں بے شک ہم دیکھتے ہیں کہ آپ احسان کرنے والوں میں سے ہیں قال معاذ اللہ ان نأخذ قال یوسف علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی پناہ ہم کہ ہم اس کے سوا کسی اور کو پکڑ لیں یوسف علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی پناہ کہ ہم اس کے سوا کسی اور کو پکڑ لیں اِنَّا مَنْ وَجَدْنَا مَتَاءَنَا عِنْدَهُ جس کے پاس ہم نے اپنی چیز پائی ہے جس کے پاس ہم نے اپنی چیز پائی ہے اِنَّا اِذَا لَّظَالِمُونَ اِنَّا اِذَا لَّظَالِمُونَ یقینا تب تو ہم بے انصاف ہوں گے یقینا تب تو ہم بے انصاف ہوں گے وَلَمَّا اسْتَيْأَسُوا مِنْهُ خَلَصُوا نَجِيًّا جب وہ لوگ آپ سے مایوس ہو گئے تو الگ ہو کر مشورہ کرنے لگے قال کبیرہم الم تعلموا ان اباکم قد اخذ علیکم موثقا من اللہ قال کبیرہم سے بڑے بھائی نے کہا کیا تم جانتے نہیں کیا تم نہیں جانتے بے شک تمہارے والد نے یقیناً تم سے اللہ کا عہد لیا ہے وَمِن قَبْلُ مَا فَرَّطْتُمْ فِي يُوسُفْ وَمِن قَبْلُ
سے پہلے بھی تم یوسف علیہ السلام کے بارے میں قصور کر چکے ہو فلن أبرح الأرض میں اس سرزمین سے ہرگز نہیں جاؤں گا حتی یأذن لی ابی جب تک کہ میرے والد صاحب مجھے حکم نہ دیں يحكم الله لي او يحكم الله لي يا الله میرے لیے کوئی فیصلہ فرما دے يا الله میرے لیے کوئی فیصلہ فرما دے وهو خير الحاكمين وهو خير الحاكمين اور وہ سب سے بہتر فیصلہ فرمانے والا ہے اور وہ سب سے بہتر فیصلہ فرمانے والا ہے ارجعوا الى ابيكم تم اپنے والد کے پاس واپس جاؤ تم اپنے والد کے پاس واپس جاؤ قولوا يا ابانا ان ابنك سرق قولوا يا پھر کہو کہ اے ہمارے ابا جان بے شک آپ کے بیٹے نے چوری کی ہے وما شهدنا إلا بما علمنا وما شهدنا إلا بما علمنا اور ہم نے اسی بات کی گواہی دی جس کا ہمیں علم تھا اور ہم نے اسی بات کی گواہی دی جس کا ہمیں علم تھا وما كنا للغيب حافظين وما كنا للغيب حافظين اور ہم غیب کی باتوں کی حفاظت کرنے والے نہ تھے اور ہم غیب کی باتوں کی حفاظت کرنے والے نہ تھے واسأل القرية التي كنا فيها واسأل القرية پوچھ لیجئے بستی والوں سے جس میں ہم تھے اور پوچھ لیجئے بستی والوں سے جس میں ہم تھے والعیر التي اقبلنا فيها اور اس قافلے والوں سے جس میں ہم آئے ہیں اور اس قافلے والوں سے جس میں ہم آئے ہیں وَإِنَّا لَصَادِقُونَ یقیناً ہم ضرور سچے ہیں اور یقیناً ہم ضرور سچے ہیں قال بل سولت لكم انفسكم امرا قال بل سولت لكم انفسكم امرا یعقوب علیہ السلام نے فرمایا ایسا نہیں بلکہ یہ بات تم نے اپنے دل سے بنا لی ہے یعقوب علیہ السلام نے فرمایا صبر جميل تو صبر ہی بہتر ہے عسى الله ان يعطيني بهم جميعا قريب ہے اللہ ان سب کو میرے پاس لے آئے قريب ہے اللہ ان سب کو میرے پاس لے آئے انه هو العليم الحكيم بے شک وہ خوب جاننے والا خوب حکمت والا ہے بے شک وہ خوب جاننے والا خوب حکمت والا ہے وَتَوَلَّا عَنْهُمْ وَتَوَلَّا عَنْهُمْ اور یعقوب علیہ السلام نے ان سے منہ پھیر لیا اور یعقوب علیہ السلام نے ان سے منہ پھیر لیا وَقَالَ يَا أَسَفَا عَلَى يوسف اور کہنے لگے ہائے افسوس یوسف علیہ السلام کی جدائی پر اور کہنے لگے ہائے افسوس یوسف علیہ السلام کی جدائی پر وابیزت عیناه من الحزن فهو کظیم
سفید ہو گئیں پس وہ اپنا غم ضبط کیے ہوئے تھے اور آپ کی آنکھیں غم سے سفید ہو گئیں پس وہ اپنا غم ضبط کیے ہوئے تھے قالوا تاللہ قالوا تاللہ بیٹے کہنے لگے اللہ کی قسم بیٹے کہنے لگے اللہ کی قسم تفتأ تذکر یوسف تفتأ تذکر آپ یوسف کو اسی طرح ہمیشہ یاد کرتے رہیں گے آپ یوسف کو اسی طرح ہمیشہ یاد کرتے رہیں گے حتی تکون حرضا حتی تکون حرضا یہاں تک کہ یا تو آپ بیمار ہو جائیں یہاں تک کہ یا تو بیمار ہو جائیں او تکون من الہالکین او تکون من الہالکین یا ہلاک ہونے والوں میں سے ہو جائیں قال انما اشکو بسی و حزنی الى اللہ قال انما اشکو بسی و حزنی الى اللہ یعقوب علیہ السلام نے فرمایا بے شک میں فریاد کرتا ہوں اللہ سے اپنی پریشانی اور غم کی یعقوب علیہ السلام نے فرمایا وأعلم من الله ما لا تعلمون اور میں اللہ کی طرف سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے صدق اللہ مولانا العظیم